तुम कभी ऐसा सोच भी नहीं सकते कि इस दुनिया में एक ऐसी कौम भी रहती थी जो पहाड़ों को तराश तराश कर घर बना लेती थी, जो बहुत ही तकब्बुर में कहती थी, हमसे ज्यादा ताकतवर इस दुनिया में कोई भी नहीं है। मगर जब अल्लाह का आसमान से हुक्म आया तो उनके बुलंद महल मट्टी में रेजा रेजा हो गए। हजरत नूह अलैहिस्सलाम की कौम के बाद एक और कौम जमीन पर पैदा हुई, कौम आद। यमन और ओमान के दरमियान एक इलाके इरम नामी शहर में उनका बसीरा था। उनका शहर आसमान की बुलंदियों से बातें करता था। उनकी जिसामत इतनी मजबूत कि पहाड़ों को तोड़ दी और उनके तद बादलों को छू लिया करते, और उनमें इतना गुरूर कि तकब्बुर में कहते, हम ही इस जमीन के वारिस हैं और हमेशा रहेंगे। आकाफ की रेत में उनके बुलंदो बाला इलाके दूर दूर तक फैले हुए थे। उनके पांवों की धमक से जमीन गूंजती थी। रात को उनके चिरागों से निकलती रोशनी कहती कि बस हमारा शहर ही उस जमीन का ताज है। और वो अपनी महफिलों में अक्सर यही बात कहते सुनाई देते कि हम जैसे ताकतवर लोग दोबारा कभी उस रुए जमीन पर नहीं आ सकते। उनके बच्चे भी छोटी सी उम्र में इतने वजनी पत्थर उठा लिया करते थे कि जैसे ये रोई के बने पत्थर हो, और बुजुर्ग उनको देखकर घमंड से कहते, हमारे बच्चे भी इतनी सी उम्र में इन पहाड़ों के सर झुका देते हैं। आद के लोगों का एक और बहुत ही अजीब अकीदा यह भी था, वो कहते थे कि ये हवाएं तो हमारी गुलाम हैं। अक्सर उनके जवान आसमान की तरफ दोनों हाथ फैलाकर बहुत ही तकब्बुर और गुरूर के अंदाज में कहते, देखो ये हवा भी हमारी गुलाम है और हमेशा रहेगी। बुजुर्ग लोग अपने महलों में बैठकर तकब्बुर में आकर ये कहते, हमारे बाप दादा बहुत ताकतवर थे, वो तो हवाओं का रुख भी बदल देते थे, फिर हमें कौन रोक पाएगा। वो लोग तूफान को आता देखते तो घमंड में कहते, ये हवाएं तो हमारी गुलाम हैं, इनसे हमें क्या डर, ये तो हमारे दुश्मनों के लिए हैं। लेकिन ये तो उनके वहमो गुमान से भी दूर था कि आने वाली हवा उनकी बहुत बड़ी दुश्मन है। कौम आद के लोग ना सिर्फ लंबे बल्कि उनकी जिसामत बहुत ही मजबूत थी। समंदर के किनारे आज भी उनके बड़े बड़े पांव के निशान देखने को मिलते हैं। उनके घरों के दरवाजे बहुत ही बुलंदो बाला हुआ करते थे और उनके खाना बनाने वाले बर्तन इतने बड़े कि आज के 10 खानदानों का खाना एक ही बर्तन में बन जाए। वक्त के साथ साथ कौम का घमंड आसमान से बातें करने लगा और उनका तकब्बुर बहुत ज्यादा होने लगा। फिर अल्लाह ने उनकी इस्लाह करने के लिए अपना नबी रोए जमीन पर भेजा, हजरत हूद अलैहिस्सलाम। मैं अल्लाह का नबी हूं, तुम्हारे लिए अल्लाह का एक पैगाम लाया हूं। हजरत हूद अलैहिस्सलाम रोज उनके घरों बाजारों में जाकर यही दावत देते हैं, सिर्फ एक अल्लाह की इबादत करो, उसके सिवा तुम्हारा कोई माबूद नहीं। ऐ हूद, तू क्या कहता है? तेरे कहने पर हम अपने बाप दादा का मजहब छोड़ दें? मैं तुमको अल्लाह कर उस अजाब से डरा रहा हूं जो तुमने कभी सोचा भी नहीं होगा। हूद, यहां से चला जा, हम बहुत ताकतवर लोग हैं, हम किसी भी अजाब से नहीं डरते। लेकिन जिन दिलों में शैतान अपना घर बना ले उन पर अल्लाह की मोहर लग जाती है और हक की बात असर नहीं करती। कभी उनके सरदार हंसी में कहते, ऐ हूद, अगर तेरी बात इतनी ही सच होती तो हमारे महल और हम कब के मिट्टी में मिल चुके होते हैं। और कभी कोई बच्चा उनकी आवाज का मजाक बना दे और ज्यादातर लोग उन्हें देखकर अपना रास्ता ही बदल लेते, कहीं उनके दिल पर अल्लाह के नबी की बात असर ना कर जाए। एक दिन हजरत हूद अलैहिस्सलाम उनके महल में गए और सरदारों से कहा, अल्लाह की बनाई हुई कुदरत के आगे तुम्हारी ताकत और हुनर कुछ भी नहीं है, लौट आओ अल्लाह की तरफ। मगर उन सरदारों ने आगे से जवाब में कहा, हूद, ये अपनी झूठी बातें बंद कर, अगर अजाब आ भी गया तो मैं अकेला ही काफी हूं इस अजाब को रोकने के लिए। अजाब आने से कुछ दिन पहले
قوم عاد کی وادی میں ایک خوفناک منظر پیش آیا۔ رات کو آسمان میں ایک خوفناک بادل اتنا زور سے گر جا کہ لوگ ڈر کر ایک دوسرے کو دیکھنے لگے، مگر ان کے سردار نے ان کو تسلی دیتے ہوئے کہا، ڈرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، یہ بس بادلوں کی گرج کی آواز ہے۔ مگر حضرت ہود علیہ السلام نے ان سے کہا، یہ بادلوں کی گرج کی آواز نہیں، بلکہ یہ تو عذاب کی شروعات ہے۔ عذاب کی دوسری رات زمین تھوڑی ہلکی سی ہل گئی، مگر اتنی کم کہ صرف جانوروں میں بے چینی پیدا ہوئی۔ اور سردار پھر دوبارہ تکبر میں کہنے لگے، دیکھو ذرا اس زمین کو، یہ بھی ہماری طاقت سے کتنا ڈرتی ہے۔ ان کی سوچ میں بھی نہیں تھا کہ آگے کیا ہونے والا ہے۔ پھر آیا اللہ کا حکم۔ عذاب کی شروع میں سب سے پہلے اللہ کی طرف سے ان پر قحط آیا۔ 3 سال تک پانی کی ایک بوند بھی زمین پر نہ گری، ندیاں بالکل سوکھ گئی اور باغ جل کر راکھ ہو گئے اور زمین بالکل خشک ہو کر پتھر کی بن گئی۔ لوگ آسمان کی طرف اس امید سے دیکھتے کہ ابھی بارش آئے گی، مگر آسمان سے صرف تپش ہی ملتی۔ ان کے سردار پھر بھی اپنی طاقت کے گھمنڈ میں ان کو تسلی دیتے ہوئے کہتے، یہ تو ایک چھوٹا سا مسئلہ ہے، ہم تو بہت ہی طاقتور ہیں، پریشان نہیں ہونا۔ عذاب یہی رکا نہیں بلکہ پیاس نے ان کی زبانوں کو خشک کر دیا اور ان کے سارے جانور پیاس کی وجہ سے مر رہے تھے۔ پھر قوم عاد کی زمین سے وہ ہنسی، وہ فخر اور وہ ان کی آواز ہی گم ہو گئی جو کبھی آسمان سے ٹکرایا کرتی تھی۔ حضرت ہود علیہ السلام نے ان کو عذاب کے متعلق بتاتے ہوئے کہا، اب عذاب بہت قریب ہے، اب تم لوگوں کو عذاب سے کوئی نہیں بچا سکتا۔ پھر ایک دن اللہ نے آسمان پر 3 بادل نمودار کیے، کالا، سفید اور لان بادل، اور یہ لوگ حیرانگی سے ان بادلوں کو دیکھنے لگے اور آسمان سے ایک فرشتہ پکارا، اے قوم عاد، ان میں سے ایک بادل کو چن لو۔ ان کا ایک سردار بولا، کالا بادل، اس میں ہمیشہ پانی اور رحمت ہوتی ہے۔ مگر یہ تو ان کو پتہ ہی نہیں تھا کہ اس کالے بادل میں رحمت نہیں، ایک عذاب چھپا بیٹھا ہے۔ آسمان بالکل کالا سیاہ ہو گیا اور تیز بارش زمین پر برسی اور لوگ خوش ہوئے اور بولے، دیکھو رحمت والی بارش آ گئی، اب ہم پھر سے خوشحالی کی طرف آ جائیں گے۔ لیکن وہ بارش نہیں، وہ تو عذاب تھا جو ان پر برس رہا تھا۔ عذاب کے پہلے جھونکے نے آسمان سے بڑے پتھر برسائے۔ طوفان کے ہر جھونکے میں انہیں یہ ڈر رہتا کہ شاید ہوائیں ہمارا نام و نشان مٹا رہی ہیں۔ پھر عذاب کا دوسرا جھونکا آیا اور سارے درخت ہوا میں تنکم کی طرح اڑ گئے۔ ان کی ساری بڑی بڑی مورتیاں اور ان کا گھمنڈ سب مٹی میں مل رہا تھا۔ رات کو لوگ اس خوف سے اپنے بچوں کو باہوں میں دبا لیتے کہ کہیں یہ ہوائیں ہمارے بچوں کو لے نہ اڑیں۔ عذاب کا تیسرا جھونکا آیا، انسان ہوا میں روئی کی طرح اڑنے لگے۔ ان کے بڑے بڑے محل جو کبھی آسمانوں سے باتیں کرتے تھے، وہ ایک جھٹکے میں ریزہ ریزہ ہو گئے۔ 7 دن اور 8 راتوں تک اللہ کا قہر ان پر مسلسل برستا رہا اور لوگ پتوں کی طرح ہواؤں میں اڑتے رہے۔ ان کا غرور، ان کا تکبر اور ان کی شان سب مٹی میں مل چکی تھی۔ اللہ نے قوم عاد پر سخت عذاب بھیجا جو 1 ہفتہ ان پر جاری رہا، اور جب عذاب تھما تو صرف سناٹا باقی بچا اور رہ گئے صرف ٹوٹے ہوئے ان کے بلند و بالا محلات۔ لیکن ان چند لوگوں کو اللہ نے ایک پہاڑ کی غار میں بچا لیا جنہوں نے اللہ کی بات مانی، اور حضرت ہود علیہ السلام نے ان سے کہا، دیکھو اللہ کے نیک بندو، اگر تم اللہ کی پیروی کرو گے تو اللہ تمہیں بڑے سے بڑے عذاب میں بھی حفاظت میں رکھے گا۔ حضرت ہود علیہ السلام جب تباہ شہر کو دیکھ رہے تھے تو ان کی آنکھیں نم ہو گئیں۔ یہ ان لوگوں کا شہر تھا جو کبھی بہت ہی تکبر میں کہا کرتے تھے، ہم سے زیادہ طاقتور اس دنیا میں کوئی بھی نہیں ہے۔ اور اب وہ مٹی میں ریزہ ریزہ ہو چکے تھے۔ حضرت ہود علیہ السلام نے کہا، تکبر اور غرور کا انجام ہمیشہ تباہی
اور ہلاکت ہی ہوتا ہے۔ آج بھی احقاف کی ریت کے نیچے ان کا شہر تباہ پڑا ہے، اور یہ گواہی دیتا ہے کہ صرف اللہ کی اطاعت سے عزت ملتی ہے۔ طاقت کسی کام کی نہیں ہوتی جب اللہ کی پکڑ آ جائے۔ اگر آپ کو یہ اسلامک سٹوری پسند آئی ہے تو ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ویڈیو کو لائک ضرور کریں۔ اسے صرف ایک اسلامک کہانی نہ سمجھنا، بلکہ یہ ایک حقیقت ہے جو ہمیشہ یہی یاد دلاتی ہے کہ جب انسان غرور اور تکبر میں ڈوب جاتا ہے تو اللہ اس کا نام و نشان اس روئے زمین سے مٹا کر رکھ دیتا ہے۔